आज माह रमजान मुबारक का वो पहला अजीम व शान जुमा का बाबरकत दिन तशरीफ ला चुका है, जिसका हमें पूरा साल इंतजार रहता है। कहते हैं माह रमजान के पहले जुमातुल मुबारक के दिन जो शख्स भी ये अमल कर लेता है, पूरा साल उस बंदे के घर में माल व दौलत हजारों में नहीं, लाखों में नहीं, बल्कि करोड़ों में आती है। यहाँ तक कि उसका घर माल व दौलत से भर जाता है, उसके घर का कोना कोना नूर से भी भर जाता है। दूसरी बरकत ये मिलती है, रमजान के पूरे महीने की बरकतें उसके घर में दाखिल हो जाती हैं। तीसरा फायदा उसको ये होता है कि रब ताला उस बंदे की तमाम दिली मुरादें पूरी फरमा देता है और रिज्क के बंद दरवाजे खोल देता है और उसे हर किस्म की नागहानी आफात व बलियात और मुसीबतों से अपनी पनाह में ले लेता है। इस मुबारक दिन की बदौलत इस घर से तंगदस्ती और परेशानी हमेशा के लिए खत्म हो जाती है। रमजानुल मुबारक के पहले ही जुमा यानी एक ही दिन ये अमल करने से तमाम छोटी बड़ी हाजतें पूरी हो जाती हैं। इस अमल से उस बंदे को 7 बड़े फायदे हासिल होते हैं, जिनमें से 3 फायदे मैंने आपको बताए हैं। आगे चलकर बाकी भी फायदे बताती हूँ। आप सबसे गुजारिश है, इस वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी तमाम वीडियोस की अपडेट आप तक आसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, पहले हम अमल की तरफ चलते हैं। देखिए, ये जुमातुल मुबारक का दिन आम दिन नहीं, और कहते हैं ऐसा तो बरसों बाद होता है। रमजानुल मुबारक का महीना हो, जुमातुल मुबारक का दिन हो और इस अजीम जिक्र पाक को किया जाए तो फिर कामयाबियां हमारा मुकद्दर बन जाती हैं और अल्लाह की रहमतें छमाछम बरसती हैं। इन दिनों को सुस्ती में ना गुजारें, इन दिनों को गफलत में ना गुजारें, इन दिनों को गली चौराहों में खड़े होकर ना गुजारें, इन दिनों को मोबाइल यूज करके ना गुजारें। इन दिनों में जितना ज्यादा हो सके सारे काम छोड़कर भी अमल करना पड़े तो हर हाल में इस अमल को, इस वजीफे को आज जुमातुल मुबारक के दिन जरूर करें। देखिए, ये मौका किस्मत वालों को ही मिलता है। मैं कहती हूँ वही लोग जो बड़ी किस्मत वाले हैं, बड़े मुकद्दर वाले होते हैं, वही इस अमल को कर पाएंगे, वरना बहुत सारे लोग इसको इग्नोर कर जाते हैं क्योंकि शायद अभी इनकी किस्मत का सितारा नहीं चमकने वाला, अभी इनका मुकद्दर नहीं संवरने वाला, इसीलिए वो इस अमल को नहीं कर पाते। खुदारा इस अमल को जाया न कीजिएगा, इस दिन को जाया न कीजिएगा, वरना बहुत बरकतों से आप महरूम रह जाएंगे। आपने जब भी इस अमल को, इस वजीफे को करना है, सबसे पहले आपने बावुजू होने, पाकीज़गी हासिल करनी है और जुमातुल मुबारक का दिन है, गुस्ल भी जरूर करें। पाकीज़गी हासिल करें और वुजू की हालत में सारा दिन कोशिश करें कि वुजू की हालत में ही रहें। जब तक इफ्तार ना करें वुजू की हालत में रहें। वैसे भी रमजानुल मुबारक में जो लोग वुजू में रहते हैं वो सारा दिन इबादत ही करते रहते हैं। याद रखिएगा, वुजू करने से आप गुनाहों से बचे रहेंगे, बुरे अल्फाजों से बचे रहेंगे, गाली गलोच से बचे रहेंगे, बुरी गुफ्तगू से बचे रहेंगे। अल्लाह का जिक्र आपकी जुबानों पे जारी रहेगा। तो कोशिश किया करें वुजू में रहें। वुजू में रहने से वैसे भी आपके मुंह पे नूर आएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपके मुंह को ईमान के नूर से और दिल को भी ईमान के नूर से रोशन और मुनव्वर करेगा। तो सबसे पहले आपने कोशिश करनी है कि जुमातुल मुबारक के दिन बावुजू होना है। ये अमल आप पूरे दिन में किसी भी वक्त, किसी भी टाइम कर सकते हैं। नमाज फजर से लेकर इफ्तारी से पहले पहले आपके पास वक्त होगा। जो लोग इफ्तारी से पहले ना कर सकें वो नमाज मगरिब अदा करने के फौरन बाद भी कर सकते हैं। जुमातुल मुबारक के दिन की फजीलत ये है, सुबह होते ही अल्लाह के नूरी मलाइका जमीन पर आ जाते हैं जिनके हाथों में सोने के कलम और चांदी के वर्क होते हैं और वो उन लोगों के नाम लिखना शुरू कर देते हैं जो अल्लाह का जिक्र कर रहे होते हैं। दोस्तों, भाइयों और बहनों, रमजानुल मुबारक का पहला जुमा वो दिन है जिसका इंतजार रहमत के फरिश्ते भी करते हैं। अगर अब तक आपकी दुआएं अधूरी हैं तो खुश हो जाएं, क्योंकि इस दिन की एक एक घड़ी तकदीर बदलने के लिए काफी है। इस बाबरकत दिन में आपने सबसे पहला काम जो करना है, कलमा तजर्बा पढ़ना है। पहला अमल इस कलमे का है जिसके बगैर कायनात अधूरी है। इस कलमे को आपने पूरे दिन में 313 मर्तबा यानी कसरत से पढ़ना है। ये कलिमा आपके दिल के जंग को उतारेगा, रिज्क और दौलत की बंदिशों को भी तोड़ेगा। और इन कलिमात को कलिमा तजर्बा भी कहते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। कलिमा तजर्बा आपने 313 मर्तबा पढ़ना है।
نماز فجر سے لے کر نماز عشاء سے پہلے پہلے تک ان کلمات کو آپ کسی بھی وقت کسی بھی ٹائم پڑھ سکتے ہیں، چاہے جائے نماز پر بیٹھ کر پڑھ لیں یا کوئی بھی گھریلو اگر کام کر رہے ہیں پھر بھی آپ یہ کر سکتے ہیں، لیکن توجہ آپ کی وظیفے کی طرف ہونی چاہیے، آپ کا دھیان ہونا چاہیے کہ ہم کون سے کلمات زبان سے ادا کر رہے ہیں۔ آپ نے 313 مرتبہ کلمہ تجربہ کا ورد کرنا ہے۔ یاد رکھیے گا رمضان المبارک میں ہر عمل کا اجر 70 گنا بڑھا کر دیا جاتا ہے، تو کوشش کریں چھوٹی سے چھوٹی نیکی کیا کریں۔ 313 مرتبہ آپ نے کلمہ تجربہ ضرور پڑھنا ہے۔ نمبر 2 پہ درود ابراہیمی کم از کم 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ اب ہم اس ہستی کا سہارا لیں گے جن کے بغیر ہر دعا ادھوری ہے۔ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک آپ نے 100 مرتبہ پڑھنے۔ ماہ رمضان المبارک میں درود پاک پڑھنے والوں کا چہرہ نور سے چمکنے لگتا ہے اور اللہ اس کے لیے رحمت کے 10 دروازے کھول دیتا ہے جو ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھتا ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، 100 مرتبہ درود ابراہیمی ہی پڑھنا ہے۔ اگر آپ کو درود ابراہیمی پڑھنا مشکل لگتا ہے تو کوئی بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں، اور جن کو درود ابراہیمی آتا ہے وہ درود ابراہیمی کو ضرور پڑھیں۔ درود ابراہیمی کی سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ یہ درود پاک نماز میں بھی شامل ہے، تو درود ابراہیمی کوشش کریں آج جمعۃ المبارک کے دن 100 مرتبہ ضرور پڑھیں۔ تیسرا کام جو ہے اپنے رب کو منانا ہے۔ آپ نے 313 مرتبہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کا ذکر پاک کرنے۔ یاد رکھیے گا تعداد میں آپ کو وہی بتا رہی ہوں جس تعداد میں علماء کرام نے فرمایا، بزرگان دین نے یہ نیک اعمال اور اذکار کر کے بہت زیادہ فائدے حاصل کیے، اور انہی کے نقش قدم پہ چل کے ہم لوگوں نے بھی بہت سارے رب تعالیٰ کے اذکار کیے جن سے ہمیں بہت زیادہ فائدے ہوئے اور ہم نے خود ان کے معجزات اپنی آنکھوں سے دیکھی۔ تو انہی تعداد میں آپ کو اعمال بتائے جا رہے ہیں۔ اگر آپ تعداد کم یا زیادہ کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کی اپنی مرضی ہے، آسانی کے ساتھ جتنی تعداد میں پڑھنا چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں۔ 313 مرتبہ استغفر اللہ کم از کم جمعۃ المبارک کے دن ضرور پڑھا کریں۔ یہ وہ مبارک تعداد ہے جس نے جنگ بدر میں ہر مسلمان کو فتح دلائی تھی، 313 مرتبہ، جس کا مطلب کثرت میں شمار ہوتے ہیں۔ یہ عمل آپ کے گناہوں کے پردے کو ہٹا کر آپ کے بند نصیب کو کھول دیتا ہے۔ استغفر اللہ گناہوں کے اندھیرے کو ہٹا کر نیکی کی طرف لے جاتا ہے۔ نیکیوں کی روشنیاں جب ہمارے نیک اعمال پر پڑتی ہیں تو رب تعالیٰ ہمارے دل کی پکار ضرور سنتا ہے۔ تو آپ نے 313 مرتبہ استغفر اللہ یا استغفار کا ذکر پاک آج جمعۃ المبارک کے دن ضرور کرنا ہے۔ اب اس وظیفے کا وہ حصہ آ گیا ہے جس کے پڑھنے سے ہر دعا رب تعالیٰ کن کے فیصلے فرمائے گا، اور پورے یقین کامل کے ساتھ یہ عمل کیا جائے گا تو رب تعالیٰ اسی وقت آپ کے حق میں جو بہترین ہوگا انشاءاللہ وہ ضرور کرے گا، اور آپ کی ہر دعا پر کن کی مہریں لگاتا جائے گا۔ نمبر 4 پہ جو ذکر پاک کرنا ہے وہ ہے سورت اخلاص۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سورت اخلاص ضرور پڑھنی ہے، صرف 41 مرتبہ۔ اس وظیفے کے اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی لازمی پڑھیں۔ اب سورت اخلاص کی ہم بات کر رہے تھے، یہ وہ سورت مبارک ہے جو پورے قرآن کا تہائی حصہ ہے اور فقر و فاقہ کو گھر سے ایسے بھگا دیتی ہے جیسے روشنی اندھیرے کو۔ تو آپ نے 41 مرتبہ سورت اخلاص ضرور پڑھنی ہے۔ اول آخر درود پاک پڑھنا ہے، پھر رب تعالیٰ کے حضور رو رو کر گڑ گڑا کر عاجزی انکساری سے دعائیں کرنی ہیں۔ اے اللہ، ہم تیرے گناہگار بندے ہیں، اس پہلے جمعہ کے صدقے ہماری غریبی کو امیری میں بدل دے۔ جن کے پاس گھر نہیں انہیں گھر عطا فرما، جن کے سر پر قرض ہیں ان کا بوجھ اتار دے۔ مولا، ہمیں کسی کا محتاج نہ کرنا۔ میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، یہ قبولیت کی گھڑیاں ہیں۔ رمضان المبارک کا ہر وقت قبولیت کا وقت ہے، لیکن اس وقت میں بھی کچھ ایسی گھڑیاں ہیں جو بڑی خاص ہیں، جو بڑی انمول ہیں، جو بڑی سنہری ہیں، اور وہ رمضان المبارک کے پہلے جمعۃ المبارک کے دن کی گھڑیاں ہیں۔ ان گھڑیوں میں اپنی دعائیں ضرور مقبول کروائیں اور کامنٹ باکس میں آمین لکھ کر اپنی حاضری ضرور لکھوائیں۔ کیا پتا کس کی آمین قبول ہو جائے اور ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے۔
اس ویڈیو کو اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، ہم سب کو صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ جاتے جاتے ایک ضروری بات سنتے چلیں۔ آج میں نے آپ کو 4 طرح کے اذکار بتائے ہیں، 4 اعمال بتائے ہیں۔ ان چاروں اعمال کو آپ نے نماز فجر سے لے کر نماز مغرب تک پڑھنا ہے۔ جو لوگ افطاری سے پہلے پہلے یہ وظیفہ کر لیں گے، یہ اعمال کر لیں گے تو بہت ہی بہترین ہوگا۔ اگر افطاری سے پہلے پہلے آپ نہ کر سکیں، آپ نے 1 یا 2 وظائف کر لی ہیں، 2 ابھی باقی ہیں، تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ نماز مغرب کے بعد پڑھ لیں۔ اس وظیفے کو آپ ایک ہی وقت میں بھی پڑھ سکتے ہیں، یا کسی نماز کے بعد پڑھ لیں، یا وقتاً فوقتاً جب آپ کے پاس ٹائم ہو تو آپ یہ اعمال کر سکتے ہیں۔ یہ ایسے بابرکت اعمال ہیں جن کو آپ ہر جمعۃ المبارک کے دن کر کے اپنی باتیں اپنے رب سے منوا سکتی ہیں۔ ان اعمال کو اگنور نہ کیجیے گا، بلکہ خود بھی کریں اور اپنے بچوں کو، اپنے پیاروں کو بھی کرنے کی تلقین کریں۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔